ان کے لب رنگی کی نچھاور تھی کہ جس نے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اصل میں جو صورت آپ نے سوال میں بتائی ہے کہ جانور سر پہ گھما کر یا اتار کر اس کو کہیں رکھ دو, تو یہ طریقہ نہیں کرنا چاہیے, یعنی اس طریقے سے بچنا چاہیے. ایک تو یہ فضول خرچی ہو سکتی ہے کہ مال اس میں ضائع ہو جائے گا, اور جو مال ضائع ہو جائے کسی کے کام نہ آئے, تو پھر اس طرح سے مال کو خراب نہیں کرنا چاہیے. اب گھر سر پہ گھمانے والا رواج تو چل گیا, ضروری بھی نہیں ہے, لیکن کوئی گھمائے تو حرج بھی نہیں ہے, کہ اس سے مراد لوگ یہی لیتے ہیں کہ سر سے صدقہ اتارا جا رہا ہے. لیکن اگر یہ کہ کوئی زندہ جانور ہے, تو جیسے کہ آپ نے کہا مرغا ہے, تو سر سے گھما کر اس طرح صدقہ کر دیں, یا کسی کی طرف سے کر دیں بنا گھمائے بھی. لیکن بکرا ہوگا تو کیسے سر سے گھمایا جائے گا بکرا؟ تو اسی لیے یہ ضروری نہیں ہے. اور باقی کوئی کھانے پینے کی چیز اس کو پانی کے کنارے رکھ دینا, تو بالکل یہ فضول خرچی جہالت والی باتیں, ایسا نہیں کرنا چاہیے. اگر کسی کو اپنے گناہ کا صدقہ دینا ہے, پریشانی کو ٹالنے کی وجہ سے کوئی صدقہ کرنا ہے, یا اللہ تعالیٰ کی راہ میں کسی شکر کے لیے صدقہ کرنا ہے, تو بہتر ہے کہ جو اس کا حقدار ہے اس کو وہ پہنچایا جائے, اور اس کا پورا فائدہ بھی ملنا چاہیے. اب ایسا نہیں کہ کسی شخص کو جو ہے وہ پیڑ کے نیچے جا کے کوئی مٹھائی رکھ دے, تو ظاہر ہے کہ اس کا آدمی پہ کوئی فائدہ نہیں ہوگا. اگر اس پہ مٹی وغیرہ دھول وغیرہ جم جائے گی, تو پھر کوئی فائدہ اس کا نہیں ملے گا. تو باقی کسی پریشانی کے ٹلنے کی وجہ سے ضرورت مند کو دے سکتے ہیں. اور یہ اگر نفل صدقہ ہے تو کسی بھی کو, یعنی امیر غریب دونوں کو دیا جا سکتا ہے. اور اگر گوشت وغیرہ بھی ہے تو زندہ بھی دینا ضروری نہیں, بہتر یہ ہے کہ سالن پکا کر جو ہے غریب کو دے دیا جائے. کیونکہ اگر آپ اس کو گوشت دیں گے کسی غریب کو, تو پھر اس گوشت کو بنانے کے لیے اس کے جو سامان لگے گا وہ اس کو پھر زیادہ مہنگا پڑ جائے گا. تو اس لیے بہتر ہے کہ اس بات کا بھی خیال رکھا جائے. اب ایسا بھی نہیں کہ کسی غریب کو آپ مرسیڈیز کار دے دیں, آپ سوچیں کہ جی بڑا مہنگا سامان دے دے, لیکن اس کے کسی فائدے کا نہیں. اس کا پیٹرول کا خرچہ, ڈرائیور کا خرچہ, مینٹیننس کا خرچہ, تو اس کو تو مہنگا ہی پڑے گا. تو اس لیے کسی کو اگر اس طرح بکرا دیا بھی جائے, گوشت دیا جائے, تو اگر واقعی شخص غریب ہے تو اس کو پھر پکانے کا, اس کے مسالے تیل وغیرہ کا سامان کا پیسہ بھی دے دیا جائے, یہ بہتر ہے. ورنہ یہ کہ خود بنا کر اس کو پکا پکایا پہنچایا جائے تو زیادہ بہتر ہے. باقی رکھ دینا, چیلوں کو کھلانا, کوؤں کو کھلانا, اس سے بچنا چاہیے. یہ سب چیزیں ضروری نہیں ہیں. اور ویسے بھی کوؤا جو ہے وہ تو ویسے ہی خبیث جانوروں میں ہے, تو اس کو تو نہیں کھلانا چاہیے. اور اسی طرح اور جو جانور موزی ہیں ان کو بھی نہیں کھلانا چاہیے. تو اسی لیے کسی غریب کو دیا جائے, پیسہ ہے تو وہ بھی دیا جائے, گوشت ہے, دوسری چیزیں ہیں وہ بھی دی جائے, بہتر ہے کہ پکا کے دیا جائے. اور اگر اپنے رشتہ داروں میں بھی تقسیم کرنا چاہے, مثلاً یہ کہ کسی بیٹے یا کسی اولاد کی وجہ سے کوئی نفل شکرانے کے لیے بکرا ذبح کر کے اللہ کی راہ میں وہ کھلانا چاہتا ہے, تو رشتہ داروں کی دعوت کرے گا تو بھی حرج نہیں ہے, گھر والے کھا لیں گے تو بھی حرج نہیں ہے. کہ گھر والوں کو کھلانا, رشتہ داروں کو کھلانا, یہ بھی ایک قسم کا جو ہے افضل صدقہ ہے, اور ان شاء اللہ تعالیٰ اس میں بھی ثواب ملے گا. کوئی بھی مسلمان کھائے گا ثواب ملے گا, کیونکہ یہ مال کا ضائع ہونا نہیں ہے. مگر اس کو پھینک دینا یا ایسی جگہ رکھ دینا کہ جو کسی کے استعمال میں نہ ہو, یہ تو واقعی میں برباد کرنا ہے. تو صدقے کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہوتا کہ جانور کو سر سے گھما کر اس کو ندی کے کنارے رکھ دو, بلکہ جو ضرورت مند اس کو دے دیا جائے کھانے پینے کے لیے, یا پکا کر دیا جائے, یا دعوت کی جائے. پتھر میں حسن لالے پرانے